بسم الله الرحمن الرحيم نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اقدس کے حوالے سے سلسلہ پنجتنی نے نوجوان نسل کی بہتر رہنمائی اور آگاہی کے لیے ایک سلسلہ وار پروگرام فوق البشر کے عنوان سے ترتیب دیا ہے۔ آج ہم انشاءاللہ اس سلسلے کی اگلی قسط کا آغاز کرتے ہیں۔ اب سوال صرف یہ تھا کہ قریش کے اقتدار کا خاتمہ کب اور کیوں کر ہوگا، اور یہی وہ تفصیلات تھیں جو اس موقع پر اللہ کے نبی علیہ السلام اور ابو سفیان نے نہایت خاموشی اور رازداری کے ساتھ طے کر لی۔ یہ کوئی انوکھی بات نہیں تھی، آج بھی دنیا بھر میں اس طرح کی گفتگو شنید اور معاہدے یوں ہی طے پاتے ہیں۔ عوامی ملاقاتیں تو صرف اسی وقت تک کی جاتی ہیں جب بنیادی ڈھانچہ کھڑا ہو چکا ہوتا ہے اور بہت ہی نجی محافل اور خفیہ طور سے تاک جھانک کر دی آنکھوں اور باؤ گوئی سے کہیں پرے معاملات طے پا چکے ہوتے ہیں۔ اگر آپ بحیثیت سیاست دان ذرا بھر بھی سیاست حکمت رکھتے ہیں تو عوامی سطح پر میل جول تبھی کریں گے جب خفیہ مذاکرات کے بعد معاملات طے پا جائیں اور ایک خوش آئین حل تلاش کر چکے ہوں۔ اس سارے قضیے کا یہی خوش آئین حل تھا جس پر مدینے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور ابو سفیان کے بیچ بات چیت ہوئی۔ بنیادی طور پر انہوں نے اس موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے مکہ کے ہتھیار ڈالنے کا طریقہ کار وضع کرنے کے ساتھ ساتھ اس سیاسی کشمکش کی کہانی کا اختتام طے کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور ابو سفیان کے علاوہ باقی سب کا یہ تھا کہ انہیں تب معلوم ہوا جب اس کہانی کا ایک دم ہی اختتام آ گیا۔ یوں ہی ابو سفیان مکہ کے لیے روانہ ہوئے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے نقل و حرکت شروع کروا دی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے تمام بدو قبائل کو بلا بھیجا اور یکم جنوری 630 کو جنوب کی طرف سے ایک لشکر کی صورت روانہ ہو گئے۔ جب وہ مکہ کی مضافات میں پہنچ گئے اور خیمہ زن ہو گئے تو اس وقت تک آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ لشکر میں حجاز کے طول و عرض سے آنے والے 10,000 جنگجو شامل ہو چکے تھے۔ یہ وہ لوگ صحرا کے کونے کونے سے یہاں پہنچے تھے۔ کئی لوگ ایسے بھی تھے جو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے گرویدہ تھے، اور آج وہ صرف اور صرف اس وجہ سے وہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے شانہ بشانہ کھڑے تھے۔ یہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے قریب ترین انتہائی وفادار جانصار تھے۔ معزز دوستو، آج کی گفتگو کا اختتام ہوا۔ انشاءاللہ کل آپ سے پھر ملاقات کریں گے ایک نئے ذکر اور فکر کے ساتھ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔